बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हम सब ने इस दुनिया से चले जाना है। ये वीडियो ज़रा रुक के सुनिएगा। मेरे पास एक शख्स आया और उसने मुझे आके कहा कि आप इसके ऊपर लाजमी वीडियो बनाएं। मैं वीडियो में आना नहीं चाहता, कैमरा शाय हूँ और अच्छा नहीं लगता। उसने मुझे बताया कि आपने कब्रिस्तान की जो है वीडियो बनाई है कि इस तरह से बिच्छू वगैरह सारा कुछ निकला है। तो मैं आपको बताता हूँ ये शख्स कौन है जिसकी कब्र में सांप भी देखा गया। जब जनाजा लेके गए हैं तो सांप जो था वो कब्र के ऊपर बैठा हुआ था और उसके बाद जब सारे लोग वहां पे परेशान हो गए, जनाजा पढ़कर उसको दफन के लिए मैयत को ले जाया जा रहा था और वो एक मर्द की मैयत थी, औरत की नहीं थी। ये उसने साफ साफ बताया। तो उसने कहा कि आप इसके ऊपर जरा एक छोटी सी वीडियो बना दें तो शायद शायद किसी के दिल तक ये बात पहुंच जाए और शायद कोई बाज आ जाए। वैसे तो हमें नहीं पता कि हमारे साथ कब्र में क्या होना है, अल्लाह ने क्या रखा है। हम गुनहगार से लोग हैं, बस अल्लाह से उम्मीद रखते हैं और अल्लाह करे कि हमारा ईमान के ऊपर जो है वो खात्मा हो इंशाअल्लाह। तो उसने कहा कि जी जब मैयत को ले जाके रखा तो सांप जो है वो एक साइड पे हो गया। उसने कहा ये मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोल रहा, मैं अल्लाह को हाजिर नाजर जान के बोल रहा हूँ, मैंने अपनी इन आंखों से देखा। तो सांप जो है वो उतर कर कब्र से एक साइड पे हो गया। उसके बाद जब मैयत को दफन किया गया तो उसके बाद ऊपर मिट्टी डाली गई। फिर आपको पता है वहां पे भी खड़े होके दुआ की जाती। कहते जब दफन किया गया तो उसके बाद चंद कदम हटके जब दुआ मांगी गई तो सांप दोबारा से जो है कब्र के ऊपर आकर बैठ गया। ये शख्स कौन था, इसका नाम क्या है, नाम तो मैं यहाँ पे नहीं लूंगी, हमें किसी की दिल आजारी हो। उसने मुझे नाम भी बताया है और इनकी जात भी बताई है कि ये कौन थे और ये काम क्या करते थे। अब सबसे बड़ी बात यह है कि काम क्या करते थे। वैसे तो सारी दुनिया कर रही है, बल्कि कई लोग कर रहे हैं, खुलेआम कर रहे हैं, जो भी है। लेकिन इसने ये बताया है कि ये जो है सूद का काम करते थे। तौबा इस्तगफार, सूद तो अल्लाह के साथ तौबा इस्तगफार खुली जंग है और अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे हमें। सूद, ये सूद का कारोबार करते थे। पैसे जो है लोगों को देते थे उधार, यानी कि कोई अगर आया है ना कि मुझे 10,000 चाहिए तो उसके साथ ये 15,000 पे वापस लेते थे। अगर कोई आया, इनके पास पैसा बहुत था और ये कोई तवीज़ गंडे भी करते थे, कोई तवीज़ का चक्कर था जो करते थे और उससे ये काफ़ी भारी भरकम पैसा लेते थे। यानी कि यूं कह लें कि काला इलम करते थे कि जिसको 50,000 चाहिए फिर उसके साथ 20,000 पे जायद वसूल किए जाते। जब आप किसी को कर्ज दें तो उसकी आप जरूरत पूरी कर रहे होते हैं और उससे आप उतना ही कर्ज वापस लें, ना कि आप जो है उसके साथ पैसे कुछ लगा के वापस लें। यहाँ कोई बिजनेस हो तो उसमें तो शायद, अब मेरा नाकस इलम है, मुझे इतना इलम नहीं कि मैं बता सकूं कि अगर बिजनेस करें तो उसमें से प्रॉफिट जो है पार्टनर हो तो आधा आधा तो होता है। ये तो बात समझ में आती है। अगर कोई बिजनेस के लिए किसी को पैसे देता है तो उसमें से कहता है मुझे प्रॉफिट दो, ये भी बात शायद समझ में आती। लेकिन किसी को पैसे देना और जितने पैसे दिए उसके ऊपर फिर बढ़ा के पैसे लेना, ये सूद की शक्ल है, ये सूद की मद में आता है। और ये जो शख्स हैं ये कारोबार करते थे सूद का और जब ये बीमार हुए हैं तो ये काफी अरसा बीमार रहे। ये इस कदर बीमार हो गए कि चारपाई पे कितने साल इनके गुजरे, इनको पैम्पर वगैरह भी लगते रहे हैं और चारपाई के ऊपर इनका बड़ा बुरा हाल हुआ। पहले इन्होंने तकरीबन कोई जिंदगी के 50 साल लोगों को सूद पे पैसा दिया और सूद पे इन्होंने बड़ा पैसा बनाया। और बताया ये भी जा रहा है कि इनकी बेटियां जो हैं उनको डिवोर्स भी हो गई। 3 बेटियों को तो डिवोर्स हो गई और कुछ बेटे भी इनके घर से भाग गए। घर के हालात इनके काफी खराब हुए, लेकिन ये सूद का कारोबार फिर भी नहीं छोड़ते थे और पूरे गांव को पता था कि ये सूद का कारोबार करते हैं। लेकिन लोग जो थे वो शायद उनको जरूरत होती थी और वो सूद के तले दबते जाते थे। ये जो पैसे देते थे फिर सूद के पैसे उतरते नहीं थे, उसके भी ऊपर सूद, फिर सूद पर सूद जो था वो चढ़ता जाता था। तो इस तरह से ये फिर लोगों को तंग भी करते थे और लोग बड़े परेशान थे। अगर कोई आके गरीब कहता था कि मैंने आपसे पैसे लिए हैं तो इतने ही पैसे वापस ले लें, सूद मुझे माफ कर दें, तो ये सूद माफ नहीं करते थे। सबसे पहले सूद कट करते थे और बकाया रकम जो थी, असली रकम होती थी, वो बाद में लेते थे। तो मेरे ख्याल में तौबा इस्तगफार, सूद जो है वो इसके बारे में जितना भी बोला जाए वो मेरे ख्याल में कम है। तो सूद तौबा तौबा तौबा, सूद इस्तगफार अगर कोई काम कर रहा है
تو مت کریں. اگر کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کر دیتے, دیکھیں کتنی آیات ہے کہ آپ اگر مقروض ہے تو یہ پڑھیں, قرآن پاک پڑھیں اور ہمارا ایمان کے اوپر خاتمہ ہو. اور اگر کسی مسلمان بہن بھائی کی آپ مدد کر سکتے ہیں, اگر وہ قرض میں ڈوبا ہوا ہے تو اس کا قرض اتار دیں, نہ کہ سود در سود. آپ یہ دیکھیں کہ سود کا میں نے اس قدر لوگوں کے میں نے حالات سنے ہیں, مجھے کئی کالز آئی ہیں کہ ہمارے اوپر ہم نے لیا تھا 5 لاکھ روپے, اب ہمارا 45 لاکھ روپے ہو گیا ہے, باقی سود سے سود چڑھتا جا رہا ہے. ہم نے لیا تھا 10 لاکھ روپیہ, ہم نے کوئی کاروبار کرنا تھا, وہ کاروبار میں بھی نقصان ہو گیا, لیکن ہمارے اوپر جو ہے سود چڑھ گیا, تو آپ ہمارے پیسے ادا کر دیں. لوگ مجھے اس طرح کی کالز کرتے ہیں, میسیجز کرتے ہیں, لیکن میں تو نہیں کر سکتی کیونکہ میرے تو خود سورس آف انکم اتنا نہیں ہے. اتنا ہے شکر الحمدللہ کہ دال روٹی اور 7 لوگوں کا سلسلہ کچھ چلا ہوا ہے. تو ایسے نہ کیا کرے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, ہم تو یہی کہیں گے. لیکن جو سانپ تھا وہ قبر کے اوپر ہی بیٹھا رہا, اور پھر لوگ جو ہے اس کو بار بار کہتا ہے دیکھنے گئے, ہم سارے دیکھنے جاتے رہے, اور 8 دن تک وہ بالکل قبر کے اوپر تھا. جب کوئی جاتا تھا وہ قبر کے اوپر بیٹھا ہوتا تھا سانپ. اس کے بعد کہتے ہیں کہ اس کو مرے ہوئے بھی اب کافی سال گزر گئے ہیں, اتنا لمبا سانپ, وہ قبر ہی صفحہ ہستی سے مٹ گئی. جہاں اس شخص کی قبر تھی وہ قبر بھی مٹ گئی, اور اس کے بعد ایک کافی گہرا کھڈا تھا, یعنی کہ باقی ساری قبریں دیکھا جائے 7 جو تھیں ان کے وہ سلامت تھی, یہ قبر کے اندر کافی پانی آیا اور قبر جو ہے ختم ہو گئی, اور اس کے اندر قبر کے اندر بھی سانپ تھا. یہ بھی کافی لوگوں نے دیکھا وہاں پہ, اور پھر دوبارہ سے مٹی ڈال کے اس قبر کو ٹھیک کیا گیا, اس کے چاروں طرف جو ہے وہ پھر باڑ لگائی گئی, یعنی کہ اس طرح کے قبر دوبارہ اینٹیں لگائی گئی تو دوبارہ نہ جو ہے اس کے اندر کوئی اس طرح سے کیڑا مکوڑا چلا جائے. قبر کے حالات کیا ہے, وہ ایک پردہ ہے, اللہ نے پردہ رکھا ہوا ہے, ہم نے وہاں پہ جانا ہے, ہم نے اپنے رب کے آگے پیش ہونا ہے. ہمارے رب نے ہمیں پوچھنا ہے کہ آپ کو دنیا میں بھیجا گیا تھا کس لیے. تو دنیا میں آنے کا مقصد ہے, بنا مقصد کے تو ہم آئے نہیں ہیں, اللہ نے کسی نہ کسی مقصد کے تحت ہمیں بھیجا ہے. تو اس لیے کسی غریب کا دل نہ دکھائیں, کسی کو بھی پیسے سود پہ مت دیں. سود کا کاروبار بالکل, سود کیا, کرپشن, رشوت, جھوٹ بولنا, ملاوٹ کرنا, کوئی بھی کام کرتے ہیں جھوٹ بول کر کوئی بھی بزنس مت کریں, بالکل نہ ناراض کریں اپنے رب کو. ایون کہ کوئی بھی آپ کام کرتے ہیں اس میں جھوٹ نہ بولیں. بتائیں, یہ آپ آن لائن بزنس کی بات کر لیں, آن لائن بزنس ہزاروں دنیا کر رہی ہے, کپڑے کا کر رہے ہیں لوگ, جیولری کا, پتہ نہیں, میں کہتی دنیا کی ہر چیز جو ہے وہ آن لائن بک رہی ہے. لیکن لوگ جو ہے, میرے پاس کالز آتی, میں کپڑے کا کام کرتی ہوں الحمدللہ, تو میں نے تو یہ کام کیا ہے ہاسپٹل کے لیے, کیونکہ میں اس کا پروفٹ جو ہے وہ میرے ساتھ, اللہ میرا پارٹنر ہے, میرے اللہ جو ہے وہ 50% کے میرے ساتھ پارٹنر ہے الحمدللہ. میرا ایک سوٹ بکتا ہے, اس میں سے مجھے 300 بچتا ہے, 500 بچتا ہے, یا 600 بچتا ہے, یا 100 روپے بچتا ہے, اس میں میرا 50% کا اللہ کے ساتھ جو ہے وہ پارٹنر ہے, کیونکہ میں اس کا 50% ہسپتال کو دیتی ہوں. تو میں نے کپڑے کا کام ہسپتال کے لیے سٹارٹ کیا ہے الحمدللہ. آج تک کپڑے کا مجھے ابھی تک سٹل مجھے ابھی تک کوئی کمپلین نہیں آئی. میں بھی انسان ہوں, غلطی کر سکتی ہوں, غلطی کا پتلا ہوں, لیکن ابھی تک جو بھی میں کام کرتی ہوں, میں اس کے اوپر کوانٹٹی نہیں, کوالٹی جو ہے اس کو میٹر کرتی ہے میری, کہ کوالٹی کے اوپر کام کرنا چاہیے, کوانٹٹی نہیں. تو اپنے دلوں کو نفرتوں سے پاک کریں, اپنے دلوں کو صاف کریں, کیونکہ اس زمین کے اوپر اکڑ کر مت چلیں. لیکن الحمدللہ کہ میں کوئی ولگر بات نہیں کرتی اور ولگیرٹی نہیں پھیلاتی. شکر الحمدللہ اللہ کا, جتنا بھی میں شکر ادا کروں اس ذات کا کم ہے. میں سجدے میں جا کر اس کا شکر ادا کروں نا, ساری زندگی میں سجدے میں رہوں یا ایک ٹانگ پہ کھڑے رہوں, تو میں اس رب کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کر سکتی. کیا یہ نعمتیں کم ہیں؟ رات کو سوتے ہیں اور صبح پھر ایک صبح وہ دیتا ہے, ایک نئی صبح ہوتی ہے, نئے جذبات, نیا احساسات. تو کیوں نہ ماضی کو بھول کر جو فیوچر ہے اس کو چھوڑے, جو آج ہے اس میں دیکھیں کہ صبح سے شام تک کیا مسٹیک ہوئی ہے, یہ دوبارہ نہیں کرنی. یہ دوبارہ آہستہ آہستہ اپنی غلطیوں پہ جب ہم نظر ڈالیں گے, ایک پیپر بنائیں, اس کے اوپر ہم لکھیں کہ یہ ہم نے آج کیا تھا, نیکسٹ ٹائم نہیں کرنا. آہستہ آہستہ کرتے جائیں تو انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ رب کے پسندیدہ بندوں میں ہم ہو سکتے ہیں, اور اللہ ہمیں توفیق دے, ہمارے ایمان کے اوپر خاتمہ کرے, آمین ثم آمین. اور جو بھی کوئی لوگ آن لائن چیزیں خراب بیچ رہے ہیں, میں سب کی بات نہیں کر رہی, جو کوئی جھوٹ بول کے بیچ رہے ہیں, جو کوئی جھوٹ بول کے رزق کما رہے ہیں, پلیز ایسا نہ کریں, کیونکہ اللہ نہ کرے کہ اللہ 100 دفعہ نہ کرے, اللہ سب کے اوپر اپنی رحمت کرے, اور ہمیشہ رب سے
رحمت مانگا کرے اس کی، کبھی بھی انصاف کبھی بھی نہ کچھ کیا کرے، کہا کرے یا اللہ پاک رحم کر دے، کیونکہ وہ رحمان ہے، رحیم ہے، غفور و رحیم ہے، وہ قہار بھی ہے، وہ جبار بھی ہے، وہ سمیع علیم ہے، وہ سب سے بڑے ہم اس کے شکر گزار بندے بن جائیں تو وہ ہمارا جو ہے وہ غنی ہے، ہم سب اس کے محتاج بندے ہیں۔ اللہ ہم سب کو جو ہے وہ نیک عمل کرنے کی توفیق دے۔ تھینک یو سو مچ۔ اپنے اپنے خیالات کا اظہار آپ کر سکتے ہیں۔ ایک نے کل کہا تھا کہ یہ قبر آپ کی ہوگی، تو یہ رب کو پتا ہے، یہ مجھے نہیں پتا، یہ اس رب کو پتا ہے، آپ کو بھی نہیں پتا۔ تو ہر کسی نے مرنا ہے، اس مٹی کے نیچے جانا ہے، کسی کے لیے ہم کوئی غلط نہیں بول رہے۔ جو بھی اس دنیا فانی سے جا چکا ہے اللہ سب کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو کسی کے لیے ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ رب کا اور بندے کا معاملہ ہے۔ اللہ حافظ۔